बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिज़नेस मैनेजमेंट का चैप्टर 5 सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड मैनेजरियल एथिक्स के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज़ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसके लिए इसका जो क्लासिकल व्यू है, मैनेजमेंट ओनली सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू मैक्सिमाइज प्रॉफिट्स। जो क्लासिकल व्यू कहता है कि प्रॉफिट को मैक्सिमम करने के लिए जो कुछ मैनेजमेंट कर रही होती है विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन, उसको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहा जाता है। किस तरीके से करती है ये? बाय ऑपरेटिंग द बिजनेस इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द स्टेक होल्डर्स। जितने भी स्टेक होल्डर्स कंपनी में के साथ वाबस्ता हैं, उनके फ़ायदे के लिए, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए जो कुछ भी करती है, दैट इज़ कॉल्ड social responsibility. Expanding the firm resources on doing social good unjustifiably increases cost that lower profit to the owners and raises prices to the consumers. ये वो एक क्लासिकल व्यू है जिससे कि कास्ट भी ना बढ़े और प्राइसेस भी ना बढ़े और प्रॉफिट भी कम ना हो। इन चीज़ों को कीप इन माइंड रखना सिर्फ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। दिस इज़ क्लासिकल व्यू। जबकि अगर हम देखें सोशियो इकोनॉमिक व्यू में देखते हैं तो मैनेजमेंट की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का असल मकसद क्या है? मेकिंग प्रॉफिट से बियॉन्ड जाना होता है, टू इंक्लूड प्रोटेक्टिंग एंड इम्प्रूविंग सोसाइटी वेलफेयर। हमने कंपनी के स्टेक होल्डर्स को ठीक है देखना ही देखना है, प्रॉफिट तो अर्न करना ही करना है। किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस जो है वो तो प्रॉफिट अर्न करना ही होता है। इन चीज़ों से बियॉन्ड हमने ये देखना है कि आम सोसाइटी जो है, जो मुआशरे के अंदर जिन लोगों का कंपनी के साथ, ऑर्गेनाइजेशन के साथ किसी ना किसी तरीके से लिंक नज़र आ रहा है, उनके फ़ायदे के लिए हम क्या कर रहे हैं। तो मैनेजमेंट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी गोज बियॉन्ड मेकिंग प्रॉफिट्स टू इंक्लूड प्रोटेक्टिंग एंड इम्प्रूविंग सोसाइटी वेलफेयर। जो मुआशरे की फलाह व बहबूद के काम हैं, उनमें कितना रोल प्ले कर रही है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, दिस इज़ कॉल्ड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो CSR का नाम, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के नाम से बेशुमार कंपनी जो है, अगर हम मार्केट में देखते हैं तो बेशुमार कंपनी जो है, मिसाल के तौर पर अगर OGDCL की बात करते हैं तो उनको एजुकेशन के अंदर और स्टूडेंट्स को स्टाइपेंड देना और डिफरेंट हॉस्पिटल बनाना, लोगों को फ्री मेडिकल देना, ठीक है। और बेशुमार ऑर्गेनाइजेशंस हैं, PTCL है और जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बैंक्स हैं, तो वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या प्ले कर रहे होते हैं? डिफरेंट स्टूडेंट्स को एजुकेशन की अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना, डिफरेंट स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करना, डिफरेंट पेशेंट्स को मेडिकल के अंदर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। इसी तरह इसके अलावा अगर देखें सैलाब ज़दगान की हेल्प करना, दीज आर आर डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो कॉर्पोरेशंस आर नॉट इंडिपेंडेंट एंटिटी रिस्पॉन्सिबल ओनली टू स्टेक होल्डर्स। तो इसके लिए वो कहता है कॉर्पोरेशन जो है वो अकेली नहीं है। उसको ये नहीं कहना चाहिए कि स्टेक होल्डर्स अगर करेंगे तो फिर करेंगे, बल्कि ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी थ्रू द कॉर्पोरेशन। फर्म हैव अ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू लार्जर सोसाइटी टू बिकम इन्वॉल्व इन सोशल, लीगल एंड पोलिटिकल इशूज़। कोई भी हालात हो, कहीं भी मसला हो, तो वहाँ पे कंपनी को, फर्म को अपनी अखलाकी ज़िम्मेदारी पूरी करनी है इनको सेटल करने के लिए। तो टू डू द राइट थिंग, सिर्फ ये ही नहीं कि अगर एक कंपनी है वो पोल्यूशन फैला रही है और ग्रीन एनवायरनमेंट को तबाह कर रही है, तो उसके मुकाबले में एक कंपनी है जो वहाँ पे ग्रीन प्लांटेशन कर रही है, ग्रीनरी का ख्याल रख रही है, वहाँ के इर्द गिर्द माहौल को, एक सड़क बनाई हुई है, वहाँ पे एक फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया हुआ है, करीब ही एक फ्री डिस्पेंसरी खोली हुई है जो उस इर्द गिर्द के लोग हैं वो वहाँ से आके फ्री ट्रीटमेंट करा सकें। तो दिस इज़ एक्चुअल सोशियो इकोनॉमिक व्यू ऑफ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। फ्रॉम ऑब्लिगेशन टू रिस्पॉन्सिवनेस टू रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखें कुछ तो हमारे ऊपर ऑब्लिगेशंस हैं, जैसे द ऑब्लिगेशन ऑफ ए बिजनेस टू मीट इट्स इकोनॉमिक एंड लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड नथिंग मोर। ये तो है कि एक लीगली बाइंडिंग है कंपनी के ऊपर और इकोनॉमिक बाइंडिंग है, उसको तो ओबे करना ही करना है। तो ये एक सोशल ऑब्लिगेशन है, ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है।
اس کے بعد ہے سوشل رسپانسونیس آتا ہے. وین اے فرم انگیجز ان سوشل ایکشن ان رسپانس ٹو سم پاپولر سوشل نیڈس، وہ علاقے کے اندر جس طرح میں نے اگزامپل دی، سیلاب آ گیا، خدا نخواستہ زلزلہ ہے، تو اس میں وہ سوشل جو اپنا رول پلے کرتی ہے، دیٹ از سوشل رسپانسونیس. اور تھرڈ ون جو ایکچوئل چیز جس کو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، سوشل رسپانسبلٹی کیا ہے، وہ بزنس انٹینشن بیونڈ اٹس لیگل اینڈ اکنامک آبلیگیشن. یہ نہیں دیکھنا کہ یہ قانون ہمیں کہتا ہے اس لیے ہم کر رہے ہیں. ٹو ڈو دا رائٹ تھنگس اینڈ ایکٹ ان اے ویز دیٹ آر گڈ فار سوسائٹی. تو معاشرے کے اندر جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے آپ نے جو کچھ کیا ہے، دیٹ از سوشل رسپانسبلٹی. آپ نے قریب میں ایک فیکٹری کے باہر ایک اسکول کھولا ہوا ہے جس کی ساری جو ایکسپینڈیچر ہے وہ کمپنی بیئر کر رہی ہے، وہاں پہ غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جا رہی ہے. تو دس از کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی. ڈز سوشل رسپانسبلٹی پے؟ Surely, studies appear to show a positive relationship between social involvement and the economic performance of the firm. جتنی بھی ریسرچ ہوئی ہے، جتنی بھی اسٹڈیز اس کے اوپر کنڈکٹ ہوئی ہیں، اس نے یہ پروو کیا ہے کہ اگر ایک کمپنی جو ہے سوشل انوالومنٹ میں اپنے آپ کو انوالو کرتی ہے لوگوں کے ساتھ، اگر وہ اس کا پازیٹیو ریلیشن شپ شو ہوا ہے، جتنی زیادہ وہ سوشل رسپانسبلٹی پوری کرتی ہے اتنی زیادہ ہی اس کی اکنامک جو پرفارمنس ہے وہ بھی امپروو کرتی ہے. کمپنی اتنی زیادہ گرو کرتی ہے ڈیو ٹو سوشل رسپانسبلٹی کو کمپلیٹ کرنے میں. تو یہ ایک پازیٹیو امپیکٹ نظر آیا ہے اس کی جتنی بھی اسٹڈیز ہوئی ہیں. Difficulties in defining and measuring social responsibility and economic performance raises issues of validity and causation in the studies. تو اس کے لہٰذا اس کو میجر کرنا سوشل رسپانسبلٹی کے اندر کچھ ایشو ضرور آئے ہیں کہ اس کو کس طرح میجر کیا جائے گی، کتنی زیادہ سوشل رسپانسبلٹی کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے اس کمپنی کے اندر. لیکن نو ڈاؤٹ یہ اکنامک پرفارمنس کو ضرور ریز کرتی ہے. Mutual funds using social screening in investing decisions slightly outperformed other mutual funds. A general conclusion is that firm social actions do not harm its long-term performance. اگر سوشل ایکشنز ایک کمپنی کرتی رہتی ہے تو کسی بھی صورت میں اس کی پرفارمنس جو ہے وہ ہارم نہیں ہوتی، امپروو ہی کرتی ہے، بہتر ہی ہوتی ہے، کمپنی گرو ہی کرتی ہے. The greening of management, the recognition of the close link between an organization decision and activities and its impact on the natural environment. تو گرین ایفیکٹ کے اوپر چونکہ بہت زیادہ ورکنگ ہو رہی ہے، تو یہ ایک ریکگنیشن آف دا کلوز لنک ہے بٹوین کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر جو ڈیسیجن لیتی ہے کہ وہاں پہ گریننگ کا کتنا خیال رکھا جا رہا ہے، وہاں پہ پلانٹیشن کتنے تباہ کیے جا رہے ہیں یا نئے لگائے جا رہے ہیں. تو یہ سارا انوائرمنٹ جو نیچرل انوائرمنٹ ہے اس کو کتنا آپ بہتر بنا رہے ہیں یا اس کو تباہ کر رہے ہیں. تو سوشل رسپانسبلٹی کے اندر گریننگ آف مینجمنٹ کا بہت اہم رول نظر آتا ہے. وہ ایئر ہو سکتا ہے، ایک ٹینری ہے، سپوز ایک لیدر ٹینری ہے، تو وہ وہاں کے ارد گرد کے کیا ماحول کو پلوٹڈ کر رہی ہے، وہاں پہ جو نکلنے والے کیمیکلز والا پلوٹڈ واٹر ہے وہ کیا قریبی زمین میں مرج ہو کر اور فیوچر کے لیے وہ پولوشن کے مزید خطرات بڑھا رہا ہے، یا وہاں پہ انہوں نے فلٹریشن پلانٹ لگایا ہوا ہے جس سے وہ سارے کے سارے کیمیکلز اور وہ سارے کلیئر کر کے پانی جو ہے وہ اخراج ہو رہا ہے. تو ایئر کا، واٹر کا، سائل پولوشن کا اور ٹاکسک ویسٹ جو نکل رہے ہیں ان کا کتنا خیال رکھا جا رہا ہے. گلوبل وارمنگ فرام گرین ہاؤس گیس ایمیشن، جہاں پہ کوئی یہ ریفائنری ہے یا گیسز کا اخراج ہو رہا ہے وہاں پہ کتنا ایئر پولوشن اس کا خیال رکھا جا رہا ہے. اور نیچرل ریسورس کس طرح ڈپلیٹ ہو رہے ہیں، جس طرح درختوں کو کتنا زیادہ کاٹا جا رہا ہے، اس کی ڈپلیشن ہو رہی ہے یا اس کے اندر کچھ بہتری لائی جا رہی ہے. ہاؤ آرگنائزیشنز گو گرین؟ لیگل اپروچ. فرم سمپلی ڈو واٹ از لیگلی ریکوائرڈ بائی اوبیئنگ لاز. ایک تو لاز بن رہے ہیں کہ کس طریقے سے اس کو کتنا ہم نے اوبے کرنا ہے، رولز بنے ہوئے ہیں، ریگولیشنز ہیں، اور کس طرح ہم لا کے بغیر ایک چیلنج کے طور پر کچھ کام کر رہے ہیں. ایک تو ہے لیگل اپروچ، دوسری ہے مارکیٹ اپروچ. فرم رسپونڈ ٹو دا پریفرنسز آف دیئر کسٹمرز فار انوائرمنٹلی فرینڈلی پروڈکٹس. کہ کس طرح کسٹمر کی جو پریفرنس کو خیال رکھا جا رہا ہے کہ وہ ان کو انوائرمنٹ فرینڈلی پروڈکٹس ہی پرووائڈ کی جائیں، ایسی چیزیں پرووائڈ کی جائیں جس کے اندر انوائرمنٹ فرینڈلی ہو بلکہ انوائرمنٹ تباہ نہ ہو رہی ہو.
اور تیسری ہے اسٹیک ہولڈر اپروچ، جس میں اسٹیک ہولڈر کا خیال رکھا جا رہا ہے. فارم ورک ٹو میٹ دا انوائرمنٹل ڈیمانڈ آر ملٹیپل اسٹیک ہولڈرز امپلائیز سپلائرز اینڈ دا کمیونٹی، کہ امپلائیز وہاں پہ کام کر رہے ہیں، ان کی صحت کا کیسے خیال رکھا جا رہا ہے، ان کے ساتھ کس طرح ڈیل کیا جا رہا ہے، وہاں پہ جو جتنے دوسرے اسٹیک ہولڈرز ہیں، سپلائرز ہیں، وینڈرز ہیں، ان کا، کسٹمرز کا، وہ تمام کمیونٹی کا کس طریقے سے کیئر کی جا رہی ہے. Activist approach: firms look for ways to respect and preserve environment and be actively socially responsible. کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو کس طرح ایکٹیولی ہینڈل کر رہی ہے، یہ ہے ایکٹیوسٹ اپروچ. ایویلویٹنگ دا گریننگ آف مینجمنٹ، کس طریقے سے ایویلویٹ کیا جائے کہ آرگنائزیشن بیکم گرینر بائی یوزنگ دا سسٹینیبلٹی رپورٹنگ گائیڈ لائنز ٹو ڈاکومنٹ گرین ایکشن، کہ کس طرح آرگنائزیشن جو ہے وہ گرین ایکشن لے رہی ہے، کس طرح ان کے متعلق وہ ڈاکومنٹیشن کر رہی ہے. اڈاپٹنگ ISO 14001 اسٹینڈرڈ فار انوائرمنٹل مینجمنٹ، کہ کس طریقے سے وہ ISO کے اسٹینڈرڈ جو ہیں ان کو اڈاپٹ کر رہی ہے تاکہ جو گریننگ مینجمنٹ ہے اس کا کانسیپٹ جو امپلیمنٹ ہو سکے. بینگ نیمڈ ایز ون آف دا 100 موسٹ سسٹینیبل کارپوریشن ان دا ورلڈ، کہ اس کا نام جو ہے وہ ان 100 کارپوریشنز میں آ جائے جو کہ زیادہ گرین مینجمنٹ کے اندر کام کر رہی ہیں. تو اس طرح یہ چیپٹر باقیہ جو ہے وہ ریمیننگ لیکچر میں کور کریں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.